لقد نمنا بابا لقد فينا डर जाओ उस्ताद एक मिनट پہلا گلا بیٹھ لیا گاگا خرچہ نہ کرنا اگے ڈٹ لو تم بول لے نا تم بول رہے ایک دیر ٹیم بتا دی کو تم ان کا نہیں ورک کرنا سارے کرنا مار لے کیمرہ شوٹ Thank you.
دينا كريم كريم لا لي دوسرو ما دوكو في طلال جرا هذا كريم كريم لا لي